أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ انعام آیت نمبر 81 کا ترجمہ. وكيف أخاف ما أشركتم. اور کیوں کر ڈروں میں ان سے جنہیں شریک ٹھہراتے ہو تم. ولا تخافون أنكم أشركتم بالله. جبکہ نہیں ڈرتے تم اس بات سے کہ شریک ٹھہراتے ہو تم اللہ کا. ما لم ينزل به عليكم سلطانا. ان کو جن کے لیے نہیں اتاری اس نے تم پر کوئی دلیل. فأي الفريقين احق بالأمن. اب دونوں فرقوں میں کون زیادہ مستحق ہے دل جمی کا. ان کنتم تعلمون. بتاؤ اگر تم جانتے ہو بے شک. وكيف اخاف ما اشركتم ولا تخافون انكم اشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. بے شک اور آخر میں تمہارے ٹھہرائے ہوئے شریکوں سے کیسے ڈروں اور آخر میں تمہارے ٹھہرائے ہوئے شریکوں سے کیسے ڈروں جبکہ تم اللہ کے ساتھ ان چیزوں کو خدائی میں شریک بناتے ہو. نہیں ڈرتے اللہ کے ساتھ ان چیزوں کو خدائی میں شریک بناتے ہوئے نہیں ڈرتے جن کے لیے اس نے تم پر کوئی سنت نازل نہیں کی ہے. ہم دونوں فرقوں میں سے کون زیادہ بے خوفی و اطمینان کا مستحق ہے. بتاؤ اگر تم کچھ علم رکھتے ہو بے شک. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. آمين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ہم آج کی دادی کو صحت کاملہ عطا فرما. آمین. ہم آج کے دادا کو جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا فرما. آمین. ان کے والد محترم کو صحت کاملہ عطا فرما. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 21/7/2017. اللہ اکبر.